नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के ख़ुसूसी प्रोग्राम ख़बर ख़याल में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, अब अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं, और अब ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि चाहे वो ब्रेकिंग न्यूज़ हो, ख़ास खबरें हों या फिर ख़बर ख़याल हो, उसका आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से होता है। आपको ये भी अच्छी तरह पता है कि रोज़नामा सियासत के सफ़े आखिर पर हर रोज़ एक हदीस मुबारक शाये की जाती है ताकि आवाम को सहूलत हासिल हो सके। तो बहरहाल आज की जो हदीस मुबारक है जो हम आपको सुना जा रहे हैं वो ये है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे। तो आपने देखा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं, कि क्या फरमा रहे हैं कि एक किसी ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे। तो बहरहाल आज हमारे माशरे में हम देखते हैं कि किस तरह लोगों को सताया जाता है, चुड़ाया जाता है, ये चीज़ें उनकी नकल उतारी जाती है। ये चीज़ें बहुत बुरी होती हैं और इसके ख़िलाफ़ सख्त वईद आई है, यानी उसे हराम करार दिया गया है। तो बहरहाल नाज़रीन, हम चलते हैं ख़बरों की जानिब, और आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने 2 दिन पहले हैदराबाद में, 2 दिन पहले नहीं बल्कि 10 तारीख को हैदराबाद का जो परेड ग्राउंड है वहाँ पर एक रैली से खिताब करते हुए आवाम से अपील की थी सारे हिंदुस्तानियों से कि वो बैरूनी ज़र मुबादला के ज़खायर को बचाने के लिए सोने के ज़ेवरात ना ख़रीदें, सोना ना ख़रीदें, बैरून ममालिक का दौरा ना करें, बैरून ममालिक में शादियों का एहतमाम ना करें, और पेट्रोल और डीज़ल बड़े एहतियात से ख़र्च करें। और यहाँ तक कि आपको बता दूँ कि उन्होंने कहा था कि किसानों को मशवरा दिया था कि वो देसी खाद का इस्तेमाल करें। तो बहरहाल सोने चांदी ख़रीदने के बारे में जो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बात कही है, तो बहरहाल उसका असर अब दिखाई दे रहा है। एक तरफ सोने चांदी के जो व्यापारी हैं वो काफ़ी परेशान हैं। उनका कहना है कि इस शोबे से, यानी ज्वेलरी के शोबे से तकरीबन 1 करोड़ लोग वाबस्ता हैं। उनकी मुलाजिमतों का क्या होगा, उनकी ज़िंदगियों का क्या होगा? क्या वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत उन्हें माहाना 20 से 25 हज़ार रुपये क्या तनख्वाह देगी, या उनका जो यानी पाबजाई करेगी, तो जिसकी वजह से वो परेशानी का शिकार होने से बच जाएंगे। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि मोदी ने जिस तरह की अपील की है, अब उनका फ़र्ज़ बनता है कि उन लोगों की भी मदद करें जिनका रोज़गार छूट रहा है, जो रोज़गार से महरूम होने वाले हैं, जो मुलाजिमतों से महरूम होने वाले हैं। वैसे भी अगर वज़ीर-ए-आज़म की इस अपील का असर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा असर हमारे तेलंगाना के गवर्नर शुक्ला पर हुआ है। तेलंगाना गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला, उन पर हुआ है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि मैंने अपने गाड़ियों के काफ़िले को 50% तक कर दिया है घटाकर। तो बहुत अच्छी बात की है, और ज़िंदगी में मैं समझता हूँ कि 50% अगर आप गाड़ियों के मामले में करेंगे तो ये बहुत अच्छी बात है। अब सवाल ये पैदा होता है कि तेलंगाना हुकूमत का क्या होगा। इस सिलसिले में गवर्नर तेलंगाना मिस्टर शिव प्रताप शुक्ला ने यह भी कहा है कि वो चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर जोर देंगे। वो जोर देते हैं कि वो अपने काबीनी रुफ़क़ा और आला अहदेदारों से भी कह दें कि अपने गाड़ियों के काफ़िले में जो कारें हैं या गाड़ियाँ हैं उनकी तादाद कम करें। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि अगर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के कोई फरमाबरदार चीफ मिनिस्टर हैं जो वज़ीर-ए-आज़म के हर अपील पर यस मैन का किरदार अदा करते हैं, तो वो चंद्रबाबू नायडू है। जैसे ही मोदी ने कहा कि पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में, डीज़ल के इस्तेमाल में एहतियात बरतें और किफ़ायत ऑस्टेरिटी जो होती है वो अपनाएं, पैसे बचाएं, और जो बैरूनी ज़र मुबादला के ज़खायर हैं उसको बचत को यकीनी बनाएं। तो बहरहाल चंद्रबाबू नायडू वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जो भी अपील करते हैं उस पर आंख बनकर अमल कर देते हैं। तो बहरहाल उन्होंने भी ऐलान कर दिया है कि वो अपनी गाड़ियों के काफ़िले में, इनकी गाड़ियों के काफ़िले में अगर देखा जाए तो 11 गाड़ियाँ शामिल थी, अब वो घटकर सिर्फ 4 गाड़ियाँ रहेंगी। चंद्रबाबू नायडू ने इस बात का ऐलान कर दिया है। जबकि चंद्रबाबू नायडू के जो नायब हैं यानी डिप्टी चीफ मिनिस्टर है पवन कल्याण, उन्होंने भी ऐलान कर दिया है कि वज़ीर-ए-आज़म की अपील पर रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हुए कि मैं भी अपने गाड़ियों के काफ़िले में गाड़ियाँ कम करता हूँ। ये तो चंद्रबाबू नायडू पवन कल्याण की बात रही है और हमारे रियासती गवर्नर यानी तेलंगाना के गवर्नर की बात रही है। लेकिन आपको बता दूँ कि दिल्ली में बीजेपी की हुकूमत है और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ने ऐलान कर दिया है कि
ریاست بھر میں یعنی دہلی کے جو سرکاری ملازمین ہیں انہیں ہفتے میں 2 مرتبہ ورک فرام ہوم یعنی گھر سے کام کرنے کی اجازت دی جائے گی، وہ گھر سے کام کریں گے۔ اس سے کیا ہوگا، ایک پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت یعنی جو بچت ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا۔ تو آپ دیکھیں گے کہ کس طرح کے وزیر اعظم نے اپیل کی سونا چاندی نہ خریدیں، تو اب لوگ تو سونا چاندی نہ خریدنے کے موڈ میں دکھائی نہیں دیتے ہیں، کیونکہ آپ کو بتا دوں کہ سونا چاندی یا زیورات نہ ملنے پر اب لڑکیوں کا قتل عام تو عام ہے ہندوستان میں، یعنی دلہنوں کا۔ تو ایسا ہی ایک واقعہ بھی پیش آیا جس کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح ایک دلہن کو صرف اس لیے قتل کر دیا گیا کیونکہ اس کے والدین نے سونے کی چین دینے کا وعدہ کر کے سونے کی چین دینے سے گریز کیا۔ یہ بتایا جاتا ہے کہ 23 سالہ سنجو کماری کی شادی ونود پال سے ہوئی، اور شادی میں یہ بتایا جاتا ہے کہ سنجو کماری کے جو والدین ہیں، پیرنٹس ہیں، انہوں نے 4 لاکھ روپے نقد دیے اور ایک گاڑی موٹر سائیکل دی اور فریج دیا، واشنگ مشین دیا، جہیز کا سارا سامان دیا، لیکن اور سسرالی رشتہ داروں کو تحفے بھی دیے، لیکن وہ سونے کی چین نہیں دے سکے اور کہا کہ ہم جلدی آپ کو سونے کی چین بھی دے دیں گے۔ تاہم آپ کو بتا دوں کہ سنجو کماری کو اس کے سسرال والے طنز و تانے کے تیر برسانے لگے، تانے دینے لگے، اور پھر آخر میں اس کا قتل کر دیا گیا، جیسا کہ سنجو کماری کے بھائی نے اور اس کے والدین نے الزام عائد کیا ہے۔ جبکہ سنجو کماری کی ساس جو ہے سمترا دیوی، اس کا دعویٰ ہے کہ سونے کی چین کو لے کر دونوں میاں بیوی میں جھگڑا ہوا تھا، لیکن اس کے بعد سنجو کماری نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی ہے۔ جبکہ سنجو کماری کے بھائی کا کہنا ہے کہ یہ قتل ہے، اور انہوں نے فون پر بات کی تو اس کے ساتھ نے کہا تھا کہ اب تمہارے بہن کی لاش جائے گی۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ سونے کے لیے نئی نویلی دلہنوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، یہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت میں ہو رہا ہے۔ تو بہرحال وزیر اعظم نریندر مودی نے اور پریشانیوں میں اضافہ کر دیا ہے لوگوں کی کہ وہ زیور نہ خریدیں۔ ایک تو جیولرز جو ہیں اور دوسرے جیولرز کے پاس کام کرنے والے لوگ ہیں وہ پریشان ہو جائیں گے، دوسرے ان لوگوں کو بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، ان لڑکیوں کے ماں باپ کو جن کی شادیاں ہو رہی ہے، اور ہندوستان میں جو ہے وہ جہیز کی لعنت جو ہے وہ بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ تو بہرحال انہیں بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن ہمارے وزیر اعظم کو کچھ ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ وہ مست رہتے ہیں، انہیں صرف اور صرف اپنے اقتدار کی فکر رہتی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ آپ دیکھیں گے کہ راہل گاندھی کہتے ہیں، اور راہل گاندھی یہ بھی کہتے ہیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی اب کی بس کی بات نہیں ہے کہ ملک پر حکومت کریں۔ تو بہرحال ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ناظرین اتر پردیش میں آپ دیکھیں گے کہ بارش، طوفان و بادبانوں کا قہر ہے، ایسا لگتا ہے کہ تباہی و بربادی وہاں کا مقدر بن گئی ہے۔ اور آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب گناہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، مظالم بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، عدالت انصاف نہیں کر پاتی، حکومتیں جانبداری اور تعصب کا مظاہرہ کرتی ہیں اور اقلیتوں کو ستاتی ہیں، مظلومین کو ستاتی ہے، تو پھر خیر خداوندی میں آ کر یہ مل یا میٹ ہو جاتی ہیں۔ یعنی آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک غصہ آتا ہے، اور قدرت کو جب غصہ آتا ہے تو تباہی بربادی ان ظالموں کا مقدر بن جاتی ہے۔ تو بہرحال ناظرین اتر پردیش میں آپ کو بتا دوں کہ طوفان و باد و باران کے نتیجے میں کم از کم 100 افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہو گئے۔ اب یہ دیدنات یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہندو کتنے مرے ہیں، مسلم کتنے مرے ہیں، انہیں تو یہ کہنا چاہیے کہ انسان کتنے مرے ہیں، ہندوستانی کتنے مرے ہیں، اتر پردیش کے کتنے لوگ مرے ہیں، یہ کہنا چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ مختلف اضلاع میں 100 سے زائد افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہو چکے ہیں، اور سب سے زیادہ جو اموات ہوئی ہیں وہ اموات الہ آباد یعنی جو اس کا نام بدل کر پریاگراج رکھ دیا گیا ہے، وہاں پر 21 اموات ہوئی ہیں، یہ کہا جا رہا ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ یوگی آدتیہ ناتھ کس طرح ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں، کیونکہ نہ ہندو رہے گا نہ مسلمان رہے گا، انسان کی اولاد ہے، انسان رہے گا اگر وہ انسان ہے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یوگی آدتیہ ناتھ کا اب امتحان ہے، ان کی آزمائش ہے کہ یہ طوفان و باد و باران اور سیلاب سے مرنے والوں کے لیے ان کی حکومت نے کیا 50 لاکھ روپے ایک گریشہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ دیکھنے والی بات ہے، کیونکہ انسان کی قیمت، زندگی کی جو قیمت ہوتی ہے وہ اس کو کوئی نہیں لگا سکتا، لیکن اگر انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ضروریات کی تکمیل کے لیے اگر فی کس 50 لاکھ روپے ان مہلوکین کے بورسا کو دے دیے جائیں تو یہ بہتر رہے گا۔ لیکن یہ میرا پورا چیلنج ہے، یہ پورے چیلنج سے کہہ سکتا ہوں کہ یوگی آدتیہ ناتھ حکومت انہیں 5 لاکھ روپے یا 2.5 لاکھ روپے سے زیادہ نہیں دے گی۔ بس خالی یہ ہندوتوا کے نعرے لگاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہندو
यानी हिंदू हिंदू भाई भाई, लेकिन ठीक है भाई अपने भाई को 50 लाख रुपए दे के दे दीजिए क्योंकि वो उसका बहन मर गई है, उसका बाप मर गया, उसकी बीवी मर गई है, उसके बच्चे मर गए हैं। तो अगर इन्हें सनातनियों से या हिंदुओं से अगर बहुत ज़्यादा प्यार है, हमदर्दी है योगी आदित्यनाथ को पूरे, तो फिर उन्हें चाहिए कि कम से कम 50-50 लाख रुपए एक महलू के बुरसा को, एक महलू के बुरसा को देना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक बारिश का सवाल है, देखिए कि इंसानियत के नाते हमें उनकी ज़रूर मदद करनी चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए कि कौन हिंदू है कौन मुसलमान है, जैसा कि बीजेपी कायदीन देखते हैं और जो फिरका परस्त दरिंदे यानी कम्युनल डॉग्स देखते हैं। आपने देखा कि हालिया अरसे के दौरान एक हिंदू लीडर, एक सनातनी लीडर ने किस तरह यानी कम्युनिटी लंच के मौके पर, यानी लोगों को खाना तकसीम करने के मौके पर, जब एक मुस्लिम गदागर वहाँ पर पहुँचता है और खाना ले लेता है तो उसकी प्लेट छीन लेता है और कहता है कि हम मुल्लाओं को खाना नहीं देंगे। तो आप अंदाज़ा कीजिए किस तरह उसमें दरिंदगी भरी हुई है, किस तरह हैवानियत भरी हुई है। मैं समझता हूँ कि वह इंसान हो नहीं सकता, क्योंकि इंसान जो होता है वो भूखों को बिला लिहाज मजहब, मिलत, रंग, नस्ल, ज़ात पात, इलाका, वो भूखों को खाना खिलाता है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि अगर इस तरह के फ़िरका परस्त दरिंदे इस तरह की हरकतें करते हैं, गैर इंसानी हरकतें करते हैं, तो कम अज़ कम उन्हें मुसलमानों की या सिखों की यानी जो खाना खिलाने की तकारीब होती हैं उसमें जाना चाहिए और देखना चाहिए कि वहाँ पर तमाम मज़ाहब वालों के लिए, ये तमाम मज़ाहब के मानने वाले भूखों के लिए, गदागरों के लिए, भिखारियों के लिए दरवाज़े, या ज़रूरतमंदों के लिए, मुस्तहिक़ीन के लिए वहाँ के दरवाज़े खुले रहते हैं। तो जो मज़हब अच्छा होता है तो वो कभी इस तरह की हरकतें नहीं करता, बल्कि सबसे अच्छे मज़हब की बुनियाद यानी हक़ की अगर बुनियाद है, कसौटी है, तो वो है पाकीज़गी और तहारत। जिस मज़हब में पाकीज़गी और तहारत होती है वही हक़ होता है, वरना कोई हक़ नहीं होता। तो बहरहाल नाज़रीन, हम आपने को बताया कि किस तरह उत्तर प्रदेश में तबाही व बर्बादी बारिश ने मचा दी है और 100 से ज़ायद अफराद अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो चुके हैं। तो एक बात हमने आपको बताई है और ये भी बताया कि किस तरह एक खातून को, नई नई दुल्हन को सिर्फ सोने की चैन ना लाने के बायस कत्ल कर दिया उसके ससुराली रिश्तेदारों ने। तो बहरहाल एक और ख़बर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं। इस खबर का ताल्लुक़ नाज़रीन आपको बता दें कि केरला से है। केरला में आपने देखा कि 4 मई को केरला है, तमिलनाडु है, आसाम है और पुडुचेरी है। केरला, तमिलनाडु, आसाम, पुडुचेरी, वहाँ के मगरबी बंगाल, वहाँ के असेंबली इंतखाबात के नताइज का ऐलान किया गया। और आपने देखा कि मगरबी बंगाल हो, आसाम हो, केरला हो, पुडुचेरी हो, उसके तमिलनाडु हो, उसके केरला को छोड़कर इन 4 रियासतों के चीफ मिनिस्टर्स ने हमने ओहदे का जायज़ा हासिल कर लिया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि केरला के चीफ मिनिस्टर का इंतखाब ना हो सका। कांग्रेस में ग्रुप बंदी देखने को आई और आपको बता दूं कि 3 दावेदार मंजर आम पर आए। एक सतीसन थे, दूसरे केसी वेणुगोपाल और तीसरे रमेश चिनीताला। लेकिन आपको बता दूं कि जो खुर्र फाल निकला, जो जिसके नाम में पे खुर्र फाल निकला, वो थे सतीसन, और सतीशन को चीफ मिनिस्टर केरला मुकर्रर कर दिया गया है। अब देखना है कि वो कब तकरीब हल बर्दारी उनकी मुनक़िद होती है। लेकिन जो भी किया अच्छा किया। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि केरला में AICC के इंचार्ज दीपा दास मुंशी जो हैं और पार्टी के 2 मुबस्सिरीन थे, एक अजय माकुन और दूसरे मुकिल वासनिक, इन तीनों ने 40 रुकनी असम्बली में 102 नशस्तों पर कामयाबी हासिल करते हुए UDF ने, कांग्रेस की ज़ेर क़यादत UDF ने हुकूमत बनाने का दावा किया। और आपको ये बता दें कि अगर तनहा पार्टी का मुजाहरा देखा जाए केरला में, तो कांग्रेस सबसे ज़्यादा नशस्तों पर कामयाब होते हुए, यानी तकरीबन 63 यानी 63 नशस्तों पर कामयाब होते हुए सबसे बड़ी पार्टी का पोजीशन हासिल किया। इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग को 22 नशस्तों पर कामयाबी मिली और KEC केरला कांग्रेस को 8 नशस्तों पर और फिर RSP को 3 नशस्तों पर कामयाबी मिली। इस तरह इस इत्तेहाद ने 102 नशस्तों पर कामयाबी हासिल की। और आपको ये बता दें कि कल पार्टी के सदर यानी कुल हिंद कांग्रेस कमेटी के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और कायदे अपोजिशन, लोकसभा में कायदे अपोजिशन राहुल गांधी के दरमियान 40 मिनट तक बातचीत हुई। उसके बाद ही ये देखा गया कि केसी वेणुगोपाल को दौड़ से हटा दिया जाए, रमेश चेन्नीतला को भी दौड़ से हटा दिया जाए और फिर सतीशन को ओहदे चीफ मिनिस्टर पर फायज किया
کیا جائے تو وی ڈی ستیشن جو ہیں وہ کیرلا کے چیف منسٹر ہوں گے۔ چلیے بہت اچھی بات ہے۔ اور کیرلا کا جہاں تک سوال ہے ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ کیرلا کے جو لوگ ہیں وہ اپنی زبان سے بہت زیادہ محبت رکھتے ہیں اور اپنی تہذیب و ثقافت سے بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ وہاں مذہب، ذات پات، رنگ و نسل کو اہمیت نہیں دی جاتی بلکہ وہاں زبان کو اہمیت دی جاتی ہے۔ اسی وجہ سے بیرون ممالک خاص طور پر مشرق وسطیٰ اور بالخصوص متحدہ عرب امارات میں جو ملباری ہیں یا ملیالم آبادی ہے وہ اس کا اتحاد مثالی ہوتا ہے اور وہ ایک دوسرے کے دکھ درد میں برابر شریک ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کی مدد میں آگے رہتے ہیں، اور یہ نہیں دیکھتے کہ کون ہندو ہے، کون مسلمان ہے، کون عیسائی ہے، بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون ملیالم ہے۔ یعنی ملیالم اگر کوئی ہوتا ہے اور زبان ملیالم زبان بولتا ہے تو سمجھے کہ وہ سب ایک ہوتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کی تہذیب بھی اسی طرح کی ہے کہ ہم سب ایک ہیں، لیکن جو فرقہ پرست درندے ہیں یا کمیونل ڈاگس ہیں وہ طرح طرح سے لوگوں میں خدشات پیدا کرتے ہیں، خوف پیدا کرتے ہیں اور انہیں آپس میں لڑانے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں آپس میں مذہب کی بنیاد پر تقسیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ویسے بھی ناظرین ہم نے کیرلا کی بات آپ کو بتائی ہے، لیکن جہاں تک حیدرآباد کا سوال ہے تو حیدرآباد ہو یا پھر حیدرآباد کے اطراف و اکناف ہو یا ریاست تلنگانہ، یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ پچھلے یعنی 2-3 ماہ سے شدید گرمی کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ گرمی اس قدر زیادہ ہے کہ لوگ کافی پریشان ہیں، یعنی 45 ڈگری سیلسیس سے زائد درجہ حرارت مختلف علاقوں میں درج کیا جا رہا ہے۔ اب تو یہ کہا جا رہا ہے کہ 17 تاریخ تک یعنی 17 مئی تک یہ جو گرمی کی شدت ہے وہ جاری رہے گی، اور اسے دیکھتے ہوئے محکمہ موسمیات نے یعنی IMD نے حیدرآباد اور دیگر مقامات پر ریڈ الرٹ جاری کر دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دیں کہ آج اگر دیکھا جائے تو نظام آباد میں 45.5 ڈگری سیلسیس درجہ حرارت رہا ہے، جبکہ حیدرآباد میں اگر سب سے زیادہ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے تو وہ ہے علاقے عنبرپیٹ، جہاں پر 42.4 ڈگری سیلسیس درجہ حرارت ریکارڈ کی گئی ہے۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک مختلف اضلاع کا سوال ہے، اس معاملے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عادل آباد ہے، جگتیال ہے اور کریم نگر ہے، کمارم بھیم ہے، منچریال ہے، نرمل ہے، نظام آباد اور پدہ پلی، ان علاقوں میں بہت زیادہ گرمی پائی جاتی ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دیں کہ جہاں تک گرمی کا سوال ہے، ٹی بالاجی یہ بدرمیان کی حیثیت سے ساری دنیا میں شہرت رکھتے ہیں، خاص طور پر ان کی جو موسمی پیش خیاسیاں ہوتی ہیں وہ بالکل درست ثابت ہوتی ہیں۔ تو بہرحال ٹی بالاجی نے یہ پیش خیاسی کی ہے کہ گرمی کا سلسلہ تو جاری رہے گا، لیکن آج رات میں شہر کے مختلف مقامات پر بارش ہو سکتی ہے۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک گرمی کا سوال ہے، آپ کو اس وقت تک باہر نہیں نکلنا چاہیے جب کوئی بہت ضروری کام ہو، بہت ایمرجنسی ہو، بہت ارجنٹ ہو تو آپ کر سکتے ہیں، ورنہ بالکل غلط ہے۔ تو ویسے ناظرین آپ کو ہم یہ بتا دیں کہ جہاں تک گرمی کا سوال ہے، استغفر اللہ، تو بہرحال جہاں تک گرمی کا سوال ہے تو آپ دیکھیں گے کہ گرمی نے انسان کو بہت پریشان کر رکھا ہے، شہریوں کو پریشان کر رکھا ہے۔ ایسے میں گرمی سے بچنے کے لیے گھروں میں رہیے، اور اگر کوئی ارجنٹ کام ہی ہو تو باہر نکلیے، ورنہ مت نکلیے۔ ویسے تو آپ دیکھیں گے کہ بچوں کو تعطیلات ہے، چاہے وہ اسکولز کے ہوں یا کالجز کے ہوں، تو وہ بھی بہت احتیاط کریں باہر آنے جانے میں، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ کئی بچے اس بات کی شکایت کر رہے ہیں کہ ان کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے اور ان کے سر میں درد ہو رہا ہے، الٹیاں ہو رہی ہیں اور یعنی موشنز ہو رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ گرمی کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ تو بہرحال جتنا آپ احتیاط برتیں گے اتنا ہی اچھا ہوگا۔ ویسے بھی ناظرین ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق بنڈی سنجے اور ان کے بیٹے سے ہے، یعنی بنڈی بھگیرت سے ہے۔ اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ بنڈی سنجے اور بنڈی بھگیرت کے تصاویر جو ہے یا پوسٹرز جو ہیں وہ شہر حیدرآباد اور کریم نگر کے مختلف سڑکوں پر، دیواروں پر چسپاں کیے گئے ہیں اور کہا گیا ہے کہ یہ دونوں فرار ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ بنڈی سنجے مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کے باوقار عہدے پر فائز ہیں، اور بنڈی سنجے نے اپنے بیٹے پر عائد عصمت ریزی کے الزامات سے انکار کیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ بنڈی بھگیرت کی گرفتاری کے لیے پولیس نے دہلی اور کریم نگر کو اپنی ٹیمیں روانہ کر دی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بنڈی بھگیرت کو گرفتار کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اب فی الوقت تلنگانہ پولیس اور تلنگانہ ہائی کورٹ کے ججز کا جو ہے وہ امتحان ہے کہ وہ کیا ایک ریپسٹ کو جو مبینہ طور پر جس نے ایک بچی کا ایک نہیں بلکہ 2 مرتبہ ریپ کیا ہے اور یعنی اس کے ساتھ اس کا جنسی استحصال کیا ہے اور وہ بھی مائنر کا، تو کیا اسے گرفتار کرے گی یا نہیں کرے گی۔ پاکسو کے ایکٹ کے تحت اس کے خلاف مقدمہ تو درج کر لیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے خود ہدایت دی تھی DGP کو، اور DGP نے کمشنر پولیس کو ہدایت دی تھی، اور کمشنر پولیس نے ایک خصوصی
یعنی تحقیقاتی ٹیم SIT قائم کی اور اسے کوکٹ پلی کی جو خاتون DCP ہے اس کی قیادت ان کے حوالے کر دی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو بنڈی سنجے کے بیٹے کے بارے میں جو اسٹوری شائع کی گئی تھی، کہانی شائع کی گئی تھی، اور وہ سب سے پہلے دا ساؤتھ فرسٹ میں شائع کی گئی تھی، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے یہ اسٹوری یا یہ خبر جو ہے وہ وائرل ہو گئی۔ ویسے بھی بشیر آباد پولیس نے بنڈی سنجے کے بیٹے بنڈی بھگیرت کو طلب کیا تھا پوچھ تاچھ کے لیے، لیکن وہ حاضر نہیں ہو سکا، اور حالانکہ اس کے خلاف پاکسو کی جو BNS کی جو دفعات ہیں 74-75 اس کے تحت مقدمہ درج کیا گیا، پاکسو کی جو سیکشنز ہے 11 اور 12 اس کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بنڈی بھگیرت گرفتار ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ عام اگر لوگوں کے بچوں کو گرفتار کیا جاتا ہے اس طرح کے کیسز میں تو ان کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، ان پر ظلم کیا جاتا ہے، ان کے ہاتھ پیر توڑ دیے جاتے ہیں، 3rd ڈگری کی سزا ان کو دی جاتی ہے۔ تو کیا بنڈی سنجے کا بیٹے کو اس طرح بچا لیا جائے گا؟ یہ ایک اہم بات ہے۔ اگر بچا لیا جاتا ہے تو سمجھے کہ یہ قانون سے کھلواڑ ہے، دستور سے کھلواڑ ہے اور جمہوریت سے کھلواڑ ہے۔ ویسے بھی ناظرین بنڈی سنجے کا کہنا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اپنے سیاسی کیریئر کو بے داغ رکھا ہے، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ بے داغ رکھنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، بلکہ جو زہر اگلنا ہوتا ہے، جس طرح سانپ زہر یعنی ڈس کر لوگوں کو زہر ان کے جسموں میں داخل کرتا ہے، اسی طرح یہ لوگ جو ہے فرقہ پرستی کا زہر گھولتے ہیں معاشرے میں۔ کیا بنڈی سنجے نے معاشرے میں فرقہ پرستی کا زہر نہیں کھولا؟ کیا ان کے اشتعال انگیز بیانات سے ہندو مسلمانوں میں تقسیم نہیں ہوئی؟ یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے۔ صرف یہ عہدوں کے لیے، یہ صرف اقتدار کے لیے ہندو مسلم کرتے ہیں، ہندو مسلم کو لڑاتے ہیں، مذہبی خطور پر لوگوں کو تقسیم کرتے ہیں، تو کیا بنڈی سنجے نے کبھی ایسا نہیں کیا؟ بنڈی سنجے نے فرقہ وارانہ اشتعال انگیزی نہیں کی؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ بنڈی سنجے کو اور ان کی اہلیہ کو، ان کے ارکان خاندان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ان کے بیٹے نے 17 سالہ مائنر لڑکی کے ساتھ منہ کالا کیا ہے، جیسا کہ لڑکی نے الزام عائد کیا کہ اس نے ایک نہیں بلکہ 2 مرتبہ شہر کے باہر فارم ہاؤس میں زبردستی شراب پلا کر اس نے اس کے ساتھ جنسی استحصال کیا ہے، تو آپ کو بتا دوں بنڈی سنجے کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ان کے بیٹے کی جگہ بنڈی بھگیرت کی جگہ اگر بیٹی ہوتی اور ان کی بیٹی کے ساتھ کوئی فارم ہاؤس میں اسے زبردستی شراب پلاتا اور اس کی جنسی یعنی حملہ کرتا اس پر یا اس کی کا جنسی استحصال کرتا، تو کیا وہ اس سے بدلہ نہیں لیتے؟ کیا وہ صبر کر لیتے؟ کیا اسے معاف کر دیتے؟ کیا وہ خاموشی اختیار کر لیتے؟ نہیں کرتے، کیونکہ جو بھی شرم والا ہوتا ہے، جو بھی غیرت مند ہوتا ہے یا غیرت دار ہوتا ہے، وہ اس طرح کی خاموشی اختیار نہیں کرتا، بلکہ اس طرح کے قاتلوں کو سخت سے سخت سزا دیتا ہے۔ تو بہرحال بنڈی سنجے کو یہ سوچنا چاہیے۔ KTR نے بہت اچھا کہا ہے کہ پہلے تو وزیر اعظم نریندر مودی اور BJP والے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ لگاتے تھے، اب بیٹا بھگاؤ بیٹا بچاؤ کا نعرہ لگانے لگے ہیں۔ تو بہرحال اب دیکھنا ہے کہ بنڈی سنجے کو کے جو بیٹے ہیں بنڈی بھگیرت اسے گرفتار کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا ہے، یہ سوچنے والی بات ہے۔ ویسے بھی ناظرین ہم آپ کو ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق ہے چینی صدر زی جن پنگ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات سے۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یعنی دورہ شروع کر دیا ہے 3 روزہ دورہ چائنا کا۔ کل ہی وہ پہنچ گئے تھے چین، آج ان کا شاندار استقبال کیا گیا ہے۔ خاص طور پر صدر زی جن پنگ نے ان کا شاندار استقبال کیا اور ان سے یہ کہا کہ ہمیں ایک دوسرے کو احترام کرتے ہوئے ایک دوسرے کے حریف یا دشمن نہیں بلکہ شراکت دار ہونے چاہیے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ چین ایران پر، دوسری طرف یہ خیال مارک روبیو کے حوالے سے آیا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ چین ایران پر دباؤ ڈالے۔ ارے میرے بھائی، چینی صدر نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ جو عالمی بحران ہے وہ سوائے سفارتکاری کے، بات چیت کے اور کہیں حل ہو نہیں سکتے۔ تو بہرحال ہمیں یہ چاہیے کہ بات چیت کے ذریعے تمام بحرانوں کا حل نکال لائیں، ورنہ اگر آپ دیکھیں گے کہ جنگ کرتے ہیں یا جان بوجھ کر کسی ایک ملک کو نشانہ بناتے ہیں، جبکہ آپ دیکھیں گے کہ ایران کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر ایران نے یورینیم افزودہ کر لی ہے، جبکہ اسرائیل کے بارے میں اس بات کے ٹھوس ثبوت موجود ہیں کہ اسرائیل بھی ایک جوہری طاقت بن چکا ہے اور انتہائی خطرناک ہتھیار وہ تیار کر رہا ہے، کیمیائی ہتھیار استعمال کر رہا ہے، اور ساتھ میں 2023 سے لے کر آج کی تاریخ تک اس نے 80,000 سے زائد جو فلسطینیوں کا قتل عام کیا ہے، جس میں خواتین اور بچے شامل ہیں۔ تو اس کے باوجود اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جاتی، اس پر کوئی حملہ نہیں کیا جاتا، اس پر کوئی جنگ مسلط نہیں کر دی جاتی، اور اگر اس کے خلاف کوئی ہتھیار اٹھاتے ہیں تو اسے دہشت گرد قرار دیا جاتا ہے، جیسا کہ حماس کو دہشت گرد قرار دیا گیا ہے، لبنان
लबनान को की हिजबुल्लाह को दहशतगर्द तंजीम करार दिया गया है, जबकि ईरान अपने आप में मस्त था, ईरान अपने आप में मगन था और उसे जानबूझकर छेड़ा गया। और इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को, जिनके जहनी तवाज़ुन पर पहले ही शुक्र को शुबार का इजहार किया जाता था, उन्हें बुरी तरह बेवकूफ़ बनाया और अमेरिका को ले डूबे। न सिर्फ ट्रंप बदनाम हो गए बल्कि अमेरिका बदनाम हो गया, और इसके लिए बदनामी का जो टोकरा है वो सर पे अमेरिका के रखा है तो इसराइल ने रखा है। अमेरिकी अवाम को ये सोचना चाहिए कि आखिर वो क्या कर रहे हैं, किस तरह ट्रंप को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि ट्रंप को जो जंग के इख्तियारात के बारे में जो राय दी हुई है उसमें सिर्फ एक वोट से कामयाबी मिली। उनके हक़ में 49, मुखालिफत में 50 और हक़ में 49 ने वोट दिया। तो बहरहाल हक़ में 50 और मुखालिफत में 49 वोट दिए गए हैं। तो ये ट्रंप का हाल है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दें कि जहाँ तक मैंने आपको बताया है कि SIR के ज़रिए खबर आई है कि SIR के मामले में ख़ास तौर पर बिहार और मगरबी बंगाल में अब SIR के ज़रिए मुसलमानों को जो BJP हुकूमतें हैं वो इंतकामी रवैये का निशाना बनाएगी, फ़िरका परस्ती का निशाना बनाएगी। और ये कहा जा रहा है कि जिन मगरबी बंगाल के 90 और बिहार के जो 60 लाख से ज़ायद लोगों के नाम SIR में नहीं आए हैं, उनको जो समाजी स्कीमात है, बहबूदी स्कीमात है, चाहे वो राशन कार्ड की ना हो, उससे महरूम रख दिया जाएगा। तो बहरहाल अब देखेंगे कि किस तरह मुल्क में बेचैनी की एक नई लहर पैदा करने की कोशिश की जा रही है और फ़िरका परस्ती के ज़रिए इंसानियत को निशाना बनाया जा रहा है, जबकि अदालतों में उनके मुकदमात ज़ेर दौरा हैं। अगर वो इस तरह की हरकतें करते हैं तो अब देखना ये है कि क्या अदालतें भी फ़िरका परस्तों के दबाव में काम करेंगी या फिर अदालतें आज़ादाना तौर पर काम करते हुए इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगी। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूँ कि एक खबर ये आई है कि जहाँ तक तेलंगाना का सवाल है या फिर दिगर 15 रियासतों का और 3 मरकज़ी ज़ैर इंतज़ाम इलाकों का, यानी जुमला 19 रियासतों में, जिसमें मैंने आपको कहा है कि 16 रियासतें हैं और 3 मरकज़ी ज़ैर इंतज़ाम इलाके हैं, वहाँ पर SIR का अमल शुरू होने वाला है। और तेलंगाना के यानी SIR में तैयारियाँ, तरबियत और प्रिंटिंग का जो आगाज़ है वो 15 जून था, 24 जून रहेगा। और BLOs जो आएंगे तेलंगाना में वो घर घर 25 जून था, 24 जुलाई तक आएंगे। इसके अलावा अगर कोई लोग घरों पर मौजूद नहीं रहेंगे तो BLOs जो होते हैं, बूथ लेवल ऑफिसर्स, वो 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 3 मरतबा आपके घर को आएंगे और जिसके बाद वो ख़तई फ़हरिस्त भी तैयार करेंगे। ख़तई फ़हरिस्त के बारे में कहा जा रहा है कि 1 अक्टूबर को शाये की जाएगी। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि आप पहले जो फैमिली मैपिंग है वो करवा लीजिए, तब कहीं जाकर आपको बहुत ज़्यादा अहमियत यानी आसानी होगी। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे ओडिशा है और मिज़ोरम है, सिक्किम है, मणिपुर है, दादर एंड नगर हवेली एंड दमन एंड दीव है, उत्तराखंड है, आंध्र प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश है, हरियाणा, चंडीगढ़, पंजाब, कर्नाटक, मेघालय, महाराष्ट्र, झारखंड, दिल्ली, नागालैंड और त्रिपुरा, यहाँ पर SIR होने वाला है। और तेलंगाना में जैसा कि मैंने आपको बताया है कि 25 जून तक 24 जुलाई तेलंगाना में SIR हो रहा है। तो अपने फैमिली मैपिंग करवा लीजिए। और इस मरतबा जम्मू कश्मीर और लद्दाख के साथ साथ हिमाचल प्रदेश में SIR नहीं किया जा रहा है। इन रियासतों में SIR के बाद वहाँ पर SIR किया जाएगा। तो बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।